ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. آئندہ عام انتخابات کو مدنظر رکھتے ہوئے دینی اور مذہبی جماعتیں بھی صف بندی کرنے لگی ہیں. مولانا فضل الرحمان نے 6 مذہبی جماعتوں کی قیادت سے رابطہ کر لیا ہے. 12 اکتوبر کو اسلام آباد میں اجلاس بھی طلب کر لیا گیا ہے. سیاسی منظرنامے پر جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان بھی متحرک ہو گئے ہیں. دینی اور مذہبی جماعتوں کو انتخابی پلیٹ فارم پر اکٹھے کرنے کے لیے رابطے شروع کر دیے گئے ہیں. مولانا فضل الرحمان نے مذہبی قیادت سے رابطے کر کے 12 اکتوبر کو اسلام آباد میں اجلاس طلب کر لیا ہے. اجلاس میں 6 سے زائد مذہبی جماعتیں شریک ہوں گی, جس میں جماعت اسلامی, مرکزی جمعیت اہل حدیث, جے یو پی, جے یو آئی اور دیگر جماعتیں شامل ہیں. اجلاس میں انتخابی اتحاد یا مجلس عمل کی بحالی کے امور زیر بحث آئیں گے.